अस्सलाम वालेकुम। शाजिया हसन फिर आपके पास मौजूद है और एक नई स्टोरी के साथ, और कहानी आपको अच्छी भी लगेगी और ये कहानी सच्ची भी है। जैसे आपको मालूम है कि मेरा ताल्लुक मीडिया से है, मैं रिपोर्टर हूँ एक इंग्लिश अखबार की। तो अब बहुत सारे जर्नलिस्ट, बहुत सारे मीडिया हाउसेस खुल गए हैं और बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, मगर वो इतने मसरूफ़ रहते हैं और कुछ तो विदाउट एनी फॉर्मल ट्रेनिंग के आ गए हैं। बिकॉज जो रिपोर्टर होते हैं उनको उनकी सबसे पहली जो एक रिक्वायरमेंट होती है, दे नीड टू बी स्ट्रीट स्मार्ट। सो ऐसे लोग भी आ जाते हैं जो स्ट्रीट स्मार्ट है मगर उनकी कोई फॉर्मल ट्रेनिंग पहले की शायद ना हो, तो इसलिए उन्होंने कुछ ज़्यादा पढ़ा भी नहीं होता है। अपने अलावा दुनिया में और जगह जर्नलिज्म में क्या हुआ है या क्या हो रहा है, ये चीज़ें उन्हें नहीं मालूम होती। तो मैंने सोचा आज मैं आपको एक बहुत मशहूर एक जर्नलिस्ट के बारे में मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। ये जर्नलिस्ट साउथ अफ्रीका के जर्नलिस्ट थे, 1960 में पैदा हुए थे और फोटो जर्नलिस्ट थे, तस्वीरें लेते थे, बहुत अच्छी तस्वीरें लेते थे। इनका नाम केविन कार्टर था। बहुत सारे लोग जो है केविन कार्टर के नाम से समझ जाएंगे कि कौन था। केविन कार्टर की एक तस्वीर बहुत मशहूर हुई थी 1993 के अंदर। सूडान के अंदर कहत पड़ी थी, फैमिन और फ्लड्स वगैरह की उसकी वजह थी और भी बहुत वजूहात थी। वहाँ पे कहत पड़ गई थी और लोग भूखे मर रहे थे। जाहिर है ये अखबार की तरफ से या ये गए थे, जैसे और जर्नलिस्ट गए थे कहत कवर करने के लिए। अफ्रीका तो मशहूर है, कहाँ कहाँ कहत हो जाती है। तो केविन कार्टर भी गए थे। जाने से पहले इनको अच्छी तरह समझाया गया था कि वहाँ पे डिजीज है, बीमारियां हैं, क्या क्या कुछ है। बेवजह किसी चीज को छूना मत, किसी चीज के बीच में पड़ना मत, ज्यादा किसी के करीब नहीं जाना। ये सारी जब भी कोई जर्नलिस्ट जाता है किसी और जगह तो उसको ये ब्रीफिंग मिलती है, दैट इज अ गिवन, ये तो है। केविन कार्टर जब पहुंचा सूडान तो उसने बहुत सारी तस्वीरें ली। एक दिन उसने एक ऐसी तस्वीर ले ली जो दुनिया में मशहूर हो गई। एक छोटी सी बच्ची जो भूखी मर रही थी, वो बिल्कुल खत्म हो रही थी, भूख से वो मर रही थी, उसकी हड्डियां निकली हुई थी। वो उसके अंदर हिम्मत नहीं थी, वो कैंप तक जाना चाह रही थी और वो क्रॉल करके जा रही थी क्योंकि वो चल नहीं पा रही थी, उसके अंदर इतनी ताकत ही नहीं थी। छोटी बच्ची थी, 2.5 साल की होगी, 3 साल की होगी। और वो किस तरह से यानी कि जमीन से रगड़ के जब वो पहुंच रही थी कैंप की तरफ जहां पे उसको खाना मिल जाता, उस वक्त वहां पे उसके पीछे एक गिद्ध बैठा हुआ था, वल्चर। तो वो लिटिल गर्ल को वो वल्चर जो था वो दूर से देख रहा था कि जब ये मर जाए तो मैं इसको खा लूं। वल्चर क्या करता है, वल्चर जो है वो मुर्दा गोश्त खाता है। तो वो इंतजार वल्चर कर रहा था कि ये बच्ची मरे और मैं इसे खाऊं। उस वक्त केविन कार्टर जो वहीं मौजूद था, उसने अपने कैमरा वगैरह, अपनी लेंस वगैरह फिक्स की और वो तस्वीर ले ली। वो तस्वीर जब दुनिया में गई तो इतनी मशहूर हुई, उसका बहुत फायदा भी हुआ क्योंकि दुनिया को पता चला कि सूडान में क्या हो रहा है। दुनिया ने इमदाद दी सूडान को, मगर लोगों के दिल में ये सवाल भी उठा कि इस बच्ची का क्या बना, क्या उसको उस गिद्ध ने खा लिया? इसका किसी को कुछ पता नहीं। मगर केविन कार्टर की तस्वीर इतनी मशहूर हो गई कि 1 साल बाद 1994 में उसको पुलिट्जर प्राइज मिला इसी तस्वीर के लिए। ये तस्वीर बहुत मशहूर है, मेरे पीछे लगी हुई है, आप देख सकते हैं। उसको प्राइज मिल गया। अच्छा, उससे पूछा गया प्राइज मिलने के टाइम पे, लोगों ने भी कहा कि तुम कैसे जर्नलिस्ट हो गए मगर तुम कैसे इंसान थे कि तुम इतनी कमजोर बच्ची, इंसान की बच्ची है, वो भूखी मर रही थी, वो किस तरह रगड़ के जमीन पे वो जा रही थी कैंप की तरफ, तुम उसको उठा के वहां पहुंचा नहीं सकते थे। वो बात उसको अंदर ही अंदर कोस रही थी। और उस दिन जब उसको प्राइज मिला तो उससे पूछा कि तुम वहां खड़े थे तस्वीर लेने के बाद, तुम्हें ये ख्याल नहीं आया कि तुम बची? तो उसने बोला कि मैंने तस्वीर खींची और तस्वीर खींचने के बाद मैंने एक सिगरेट जलाया और मैं रोया। लोगों ने बोला है क्या? कोई ये नहीं सोच पाया था कि केविन कार्टर के दिल में क्या चल रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है।
اور اس بات کے ایوارڈ لینے کے 3 مہینے بعد اس آدمی نے خودکشی کر لی. وہ بھی یعنی کتنی تکلیف میں تھا, وہ سوچ سوچ کے وہ خود کو کوس رہا تھا. یہ ہے اس زمانے کی بات. اس کا ضمیر اسے کھا گیا, اس کا ضمیر اسے ٹوک رہا تھا. اب آتے ہیں پاکستان کی طرف. پاکستان میں ہم لوگ بڑے جرنلسٹ ہیں بھائی, کیا بات ہے, بڑے بڑے چینلوں میں کام کرتے ہیں, اخباروں میں کام کرتے ہیں, کیا بات ہے ہماری, واہ. 2007 کی طرف آتے ہیں. 2007 میں چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ, بھائی ان کو وہ ایک قسم کا انہوں نے پولیٹیکل سٹیپ لے لیا, ان کو ہٹا دیا گیا تھا. اور وہ آ رہے تھے کراچی اور انہوں نے بولا مجھے کس طرح ہٹایا جا سکتا ہے, اور یہ اور وہ. اور اس زمانے کے جو پریزیڈنٹ تھے, جو آرمی کے تھے, میں زیادہ نام وام لینا بھی نہیں چاہ رہی, آپ لوگ سمجھ رہے ہیں میں کن کی باتیں کر رہی ہوں. وہ جب آ رہے تھے کراچی تو ایئرپورٹ پہ تو بہت سارے وکلاء ان کو ویلکم کرنے کے لیے گئے کہ بھئی کس طرح سے گورنمنٹ نے جوڈیشری پہ ہاتھ ڈالا. تو ظاہر ہے پوری جوڈیشری کھڑی ہو گئی تھی ان کی کال پہ. تو آپ سمجھ رہے ہیں میں جسٹس افتخار کی بات کر رہی ہوں. تو پورے لوگ ایئرپورٹ پہ گئے, مگر اس وقت رائٹس بھی ہو رہے تھے, لڑائی جھگڑے بھی چلنے شروع ہو گئے تھے. بہت قسم کے لوگ آ گئے تھے روڈ پہ, پستولے لے کے, بندوقیں لے کے, جھگڑے ہو گئے تھے. سڑک پہ کھلا رائٹس ہو رہے تھے. ایک وکیل صاحب گئے اپنے دوست کے ساتھ. وکیل صاحب کا نام میں پورا ویسے بھی اب نہیں لیا جاتا, ان کا نام اقبال تھا, اور ان کے دوست تھے عمر. وہ گاڑی میں بیٹھ کے وہ بھی ایئرپورٹ گئے چیف جسٹس کو ویلکم کرنے کے لیے کہ وہ کراچی آ رہے ہیں, وہ یہاں پہ آ کے تقریر کریں گے, بتائیں گے کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. رستے میں وہ جا نہیں سکے. جب وہ ٹرین کی پٹری تک ملیر کالا بورڈ تک پہنچ رہے تھے تو وہاں پہ بہت جھگڑے ہو رہے تھے. تو وہ ٹرین کی پٹری جہاں سے گزرتی ہے وہیں پہ انہوں نے اپنی گاڑی روکی, کیونکہ ان کو دکھا روڈ پہ 2 زخمی لوگ پڑے ہوئے تھے. انہوں نے جلدی سے اپنے گاڑی کے دروازے کھولے, ان کو زخمیوں کو گاڑی میں ڈالا اور بولا کہ یہاں سے چلنا چاہیے. وہ جا رہے تھے تو اچانک رائٹرز آئے, 2 یا 3 اور لوگ پستولوں کے ساتھ آئے اور انہوں نے ان کی گاڑی پہ فائرنگ کر دی. گاڑی میں جو دوست تھے عمر اقبال صاحب کے, وہ وہیں ختم ہو گئے. جو پیچھے جو زخمی تھے وہ ویسے ہی ادم ہوئے تھے, وہ بھی ختم ہو گئے. اور گولیاں جو ڈرائیو کر رہے تھے اقبال صاحب کو بھی لگی, اور گاڑی کے دروازے ان لوگوں نے کھول کے گولیاں ماری اور یہ لوگ دروازے گاڑی سے باہر گر گئے, ان کو کھینچ کے نکال دیا گیا. اس وقت مجھے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے ایک پرائیویٹ چینل کے جرنلسٹ, فوٹو جرنلسٹ یا ویڈیو بھی بنا رہے تھے, انہوں نے نوٹس کیا کہ اقبال صاحب کے اندر ابھی جان ہے, وہ مرے نہیں ہیں. اور انہوں نے وہ لوگ جو فائرنگ کر رہے تھے ان کو آواز دے کے واپس بلایا, آؤ جلدی آؤ, اس میں ابھی جان باقی ہے, تاکہ وہ اپنی اچھی پکچر لے سکے. اس نے اپنی پکچر کے خاطر اس نے ان کو واپس بلایا. وہ اسیلنٹس واپس آئے اور انہوں نے گاڑی سے کھینچ کے اقبال صاحب کو باہر نکالا. اچھا, ان کو اتنی گولیاں پہلے لگ چکی تھی کہ ان کو کوئی نرو ڈیمیج ہو گیا تھا کہ کچھ, کہ ان کی آنکھیں نہیں بند ہو رہی تھی, پر وہ زندہ تھے. ان کو باہر نکالا اور ان کو روڈ پہ پھینکا اور ایک گولی اور ماری. اپنی جلدی میں انہوں نے یہ والی گولی جو تھی وہ ان کے بازو میں مار دی. ان کو پہلے ہی 4 گولیاں لگ چکی تھی, 5ویں گولی ان کے بازو میں لگی اور ان کی آنکھیں نہیں بند ہو رہی تھی. وہ ایکٹ کرنا چاہ رہے تھے کہ میں مر گیا ہوں, کہ جاؤ یار تم لوگ نکلو کہ مر گیا ہوں میں. اس کی آنکھیں نہیں بند ہو رہی تھی, تو ان کا جتنا ان سے ہو سکتا تھا انہوں نے اپنی قمیض لے کے اپنے منہ پہ ڈال دی اور وہ وہاں یوں پڑے رہے, اور ان لوگوں کو لگا کہ یہ مر گیا اور وہ چلے گئے. وہ آدمی آج بھی زندہ ہے. اس کو بعد میں کوئی بچہ دیکھتے کے لیے آیا کہ سارے لوگ مر گئے, تو اس نے بولا کہ کسی کو بولا مجھے ہسپتال لے جائے. اس بچے کی کال پہ اس کو گاڑی میں ڈالا گیا, ایک دکان پہ لے کے گئے, وہاں 1-2 اور زخمی لوگ تھے, اور اس طرح سے ان کو ایمبولینس میں ڈال کے ہسپتال لے جایا گیا, جہاں وہ 10 دن تک ہسپتال میں رہے. اور آج تک ان کو ایک ٹراما جس سے وہ گزرے, اس سے وہ پوری طرح گزر نہیں سکتے. وہ بھولنے لگے ہیں, کبھی کبھی ان کو اپنے بچوں کے نام بھی یاد نہیں ہوتے, وہ بات الگ. مگر ایک جرنلسٹ, پاکستانی جرنلسٹ نے کس طرح سے اپنی تصویر کے خاطر اس کو واپس بلایا کہ اس کو گولی مارو کہ ہم تصویر لے سکتے ہیں. اس کے لیے میں کیا کہہ سکتی ہوں, میں کیا کہہ سکتی ہوں, اللہ ہی سمجھے گا اسے. اور دیکھ لیں یہ فرق ہے.
کسی کو اگر ضمیر ٹوکے اور کسی کو ضمیر ابھی تک نہیں ٹوکے. تھینک یو ویری مچ. آج کے لیے اتنا ہی. بائے بائے. جس کا انتظار تھا یہ جو بھی آپ نے دیکھا جو سیلیبریشن چل رہی تھی رانی ڈش میں نے 77 چلو کباب جو اور یہ میرے ساتھ تقریباً بائے بائے.